خیبر پختونخوا کا ایکٹ برائے تقریبات شادی 2018 کو متعارف کرنے کا مقصد شادیوں کی تقریبات میں بے جان نمائش اور فضول خرچی کو ممنوع قرار دینا اور اس رجحان کی حوصلہ شکنی کرنا تھا۔ لاؤڈ سپیکر کی آواز گھر یا شادی ہال کے اندرونی احاطے تک محدود ہونی چاہیے۔ جہیز اور دلہن کو دینے والے تحائف کی سرعام نمائش پر پابندی ہوگی۔ ہوائی فائرنگ، دھماکہ خیز آتش بازی پر پابندی ہوگی۔ مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ ملاحظہ کریں www.wde.org.pk۔